محمد النبی صلی اللہ قررت النبی تیار دوست دارے چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے گوش آدم زیر سایہ ہر ولی ہر سیدہ مٹ نہ موہی دین جے توڑی پیر پائن پر جیلانی جے جوش کھوں کمبن تھا کافر غلام حیدر گودڑیو چوے پاک منی پاکر آئے حامی روز حشر جیلانی تسارے جہان جو سپڑو صلی اللہ علیہ یا اللہ جے کو دل سا ڈاڈیا صلاۃ پڑھے ان کے دکھیو دی نہ دیکھار جا چو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ پریت محبت عشق دا صلاۃ پڑھ مصیبت ٹری ونجے چو صلی اللہ علیہ صحابک یا رحمت للعالمین برادران اسلام واجب الاحترام علماء کرام سید و سادات عوام محبوب جے عاشقن کے دستگیر جے غلامن کے السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ اصل خطاب تواں اسا جے رب ر کامل مرشد سائیں سخی محمد سردار علی شاہ جیلانی جو تواں سا بدو سے اسا بھی دعا پلن جلا حاضر تھیا ہوں چند پیار جو گالیوں اواں دے آڈو پیش کرے تاں جلا تاں دے بچن جلا دعا گھرندا سے انجا منجو ننڈو با سائیں محمد میرا شاہ جیلانی بادشاہ بھی پہنچ چکو ہے بس وزم فرمائے پاڑا جلدی انشاءاللہ استے دے ایندا ان جو بھی چند منٹ اواں دے آڈو خطاب تھی دو وہ دعا خیر تھی دی ہن استے تے اچی کرے تواں اسا جا رہبر کامل یاد اچیا سبحان اللہ قربان ونجا مجھے رہبر کامل لج پال جے قدمن جے خاک تا کافی ٹائم تقریر کرے چکو ہوس پر مجھے رہبر کامل جڑے ہتے استے تے آیا پان ورا جیلانی انجا تقریر کر او آخری ٹائم ہو ہن جگہ تے قربان ونجا ما پانجے رہبر کامل دے قدمن دے خاک تا پر پان ہتے ویٹھا ننگر واپران پیا وری پانا جلوس جے بارے میں وری بار بار پچھن پیا بابا سید جا قدم چموں بھی پیا وری چٹیوں بھی پیا وری ہوا گالڑیوں کہوں بھی پیا تمام ناقص اکلو آسے خبر کان ہوئی تکو مرشد اتری جلدی میں پانا جدائی کرے ویندا مجھے رہبر کامل لج پال جے قدمن جے خاک تا قربان ونجا دنیا میں بھلے لکھ پیار ملن پر ابے اما جڑو دنیا تے پیار بیو نہ ملی سکندو پر پریا جا عاشق تواں کے خبر آتا سا جو رہبر کامل لج پال لکھن جو روحانی ابو ہو مجھے رہبر کامل لج پال جے سا چھاتی ہے واجے کے لگایو ہوندے بھاکر پاتو ہوندے تصور کردا ہو تو اللہ دی ذات جو قسم اج بھی محسوس کردا ہو تو مرشد دا بھاکر میں آیو پر آئیں یہ
مجھے رہبر کامل لج پالا جی جسم مو جنت جی خوشبو جی ہوئی ہوئی جنتی جسم دنیا جی تختے تھی مانو کیترا ایڑا دیتھا سے جن یہ لفظ چیا سائیں اسا کہ جن متھے میں سور پوندو ہو تب یہ پانچے مرشدہ کے ٹیلی فون تے تاہاں ان کے دیدا سے اپے اما کے ننسی دا سے اسا جو مرشد رگو ٹیلی فون کھڑی اسا سا سلام کندو اسا جی بیماری چھڑے وی تھوڑو وڈے آواز ان جگہ تے مجھے رہبر کامل کے ایکڑے جی پلی تا جو صحیح گال ہی ہے ان پانچے مریدن کے نماز جی تلقین کیو تے نماز پڑھن مکھے یاد آ مجھے مرشد لفظ فرمائے تا کتے اصحاب کاف جے ان گھڑیوں نماز پڑھیو جو جنت میں ویو چھلک سال لانتے ابلیس عبادت کئی ان کی تکم کون آئی پاڑ فرمائے نماز فرض قرض پر اگ میں ہن جو ایمان تا بچے نی اول عبادت تو رہی اول ایمان مجھے رہبر کامل جا مکھے لفظ یاد ہے ان نیاڑے سردار حضور بخشکان کے مجھے رہبر کامل فرمایو تا نوجوان جی تنظیم اٹھایو وہ جنہیں مجھا رہبر کامل لج پال مدینے پاک میں رہی پیا تا مرشد محمد سکھی سردار علی شاہ جیلانی کے پان فرمایو تا با تحریک اٹھائے نہ تا رسول اللہ جو دشمن جے آلو تا کی حلم اے قادری طارق جے نوجوانوں کے ماں سلام پیش کر دو آیا ہر تالکے میں ہر ضلعے میں ہر یوسی میں جے کنے رب الاول جا جلسہ جلوس نکتاؤں جی سکوٹی قادری طارق وارن کیا انہاں نوجوانوں دشمن جو نک بند کرے شد جنہیں رسول اللہ جا عاشق قادری طارق جا نوکر ہو جن پریے جا نوکر آئی وری دستگیر جا مرید تا چنگو بھلو آنو کندو کھڑی دے سریو اور اسا کے یاد آ مجھا رہبر کامل جی مدینے پاک میں رہا اسا جے اہل سنت وارا جے مسجد تے قبضہ شروع تھی گا تو انہوں نے تو سائیں ہلیا ویا پر مرشد محمد سکھی سردار علی شاہ جیلانی کے مجھے رہبر کامل مدینے پاک میں زیارت تا کرائی پر نالا کھئے فلانو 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 نالا نوٹ کر ان کے صدر کر ان کے قادری طریق جو جنرل سیکریٹری کر ان کے فلانے کے نائب سیکریٹری کر فلانے کے عہدو فلانو نے مرشد سائیں جنے واپس مدینے کا آیات سدھو اچڑ سا انہوں سے ملاقات کھئے ہوئے روئی پیا سائیں توا اسا کے یہ عہدا جنت آیا ہو پر اسا کے مرشدن اگ میں زیارت کرائی مجھے بچوں اچے وتھو ان کے موٹا جوڑنا ڈاڈیا ڈاڈیا وڈیا آواز بھیج ڈن مکھے جا مٹ جلسہ بیا بھی ان کا پو پروگرام بیا وہ ایکڑو گھوٹ کیے میں ہی جلسو کرے آئے ہوا تقریباً رات جو ٹری بجے موٹیا یو روزانو اسا جو روٹے بھی آئے بی بجے ٹری بجے بس کلاک با نندر بس کنا ہو جرے پری رحمت للعالمین جل اللہ تعالیٰ فرمائے سبحان اللذی اسراف عبدہی لیلہ پاک آئے اللہ جی ذات جے پاجے بانے کے سیر کرائے رات جے ذرے حصے یہ تو مشہور واقعہ ہوا پر ہن لفظ تے غور کیو اللہ تعالی جی ذات برکات فرمائے تما پاجے پری کے سیر تو کو سیر کندو آ پاجے ابے سا کو سیر کندو آ بھائرن سا دوستن سا مائٹن سا مٹن سا پر یار مدینے والے سائیں کے سیر تو کرائے مٹھڑو رب
اللہ تعالیٰ فرمائے تا پری ماں تو کہ سیر تو کرایا تا دنیا وارا سمجھی ونجن تا سیر کرائن وارو بھی بے مثالا تا سیر کرن وارو بھی بے مثالا توڑو وڈے آواز بھائی آتا متے کھڑی بھیجے دستگی رسولا ہی لفظ توجہ سابدو پھر یہ تھا فرمائیں تھا جنہیں ماں بیت المقدس کا بیت اللہ کا بیت المقدس نے حلیو اللہ تعالیٰ اعلان فرمائیں اور نبیو اج کوئی بھی پاچے قبر میں نہ رہے قبر مبارک المان نکری مجھے پریہ جو استقبال کہو تھوڑا ولی آباسا سوال لکھ نبی پانجے قبر مبارک مان نکری تو ایسا جے نبی جو استقبال کہو یہ استقبال کرائیو ویو یہ نجے کرے تمت کو لانتی جوے اللہ جا پیارا مریویا مٹی جو ٹھکوا ندہ یہ نجے کرے مر رب پاک پانجے نبی کے گھرائیو کیا مت تائی تو لانتی نجے سکے کہ رب جا پیارا مریویا ختم دیا نا جلے جو ماہی آئیس تا سب نبی پانجے قبر مبارک علمہ نکری مجھو استقبال کئی وہ ماں تو تواقع پجا پری ہے جہاش دو ہنہ لفظت توجہ کئیو خدا کے حاضر ناظر کرے تو فیصلوں کا جا اللہ سے تواقع کل کل بنائیو چھے کرے سوال لکھ نبی پانجے قبر علمہ نکری بیت المقدس اچھی سکلتا تب مصطفیٰ گمبہ سے کھدرانو بچی کرے کہ آج کے رسول نیر پروارے کے زیارت کرائے تک کرائے سکے حتمہ دے کرے وہ دیا چلے پری رحمت علی العالمین سوال لکھن نبی لکے نماز پڑھائی انہ کے جبت مختیار کل نبی ہکڑا لفظ پچھا ہرے مولے لے آئیو میان نبی پاچی نماز پڑھتا پر تو اسا جے نبی کے تا نماز یا ملی کانو محبوب کہ میں نماز کرے قیمت ملی یا گالا یو اٹھی بھی کرے استقبال کرے شہزادہ جیہ شہزادہ جیہ محمد بیرہ شاہ جیلانی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری نعرہ پیر حتمتے کر جب ہے ادا بیرو جلدی جلدی بیرو بیرو ساگی نکتا بیرو ناڑا بھیج دستا بیرو ویرو ناڑا بھیج دستگیر جو نارو ہنے امامت لیاقت علی بیمتی نے پاک ہمیں یاریو ناڑیو کھا رہی میری گھرائیں دائی جالا مند حلن دا سے جن کے مدینے پاک علیہ وآہ وہ حتمتے کرے آئے آئے زامن ویٹھو آ پک یقین سمجھے جو گندہ گناہ گارہ ضرور آئے ہوں پر زامن ناڑا بھلا تھوڑو وڈی آواسا تھوڑو وڈی آواسا تو آسا کے نبی جو سردار ملیو نبی ملیو تا نبی جو سردار مولا علی ملیو تا ولی جو سردار تو آسا کے مرشد دستگیر ملیو تا پیر جو سردار تھوڑو وڈی آواسا آئی مرشد
مرشد ملیو تو وہ وری جنتی ناڈیا رڑ گئے وری آواز ہاڑے سائیں محمد میرا شاہ باچا گد ہو مو گھوٹ کیا میں یا نکتوں پیش گئے ہو ماں چمتا پیری دے جبرائیل علیہ السلام بورا کو گائے آئے ہو پیری جی مرضی یا یہی تب پاورا جو مدینے والے سائیا دنیا ورن کے دے کھائے ہو مکہ میں وہی بادشاہی علایا موچی مرضی یا مدینے میں وہی مرضی علایا موچی مرضی یا جے کرے مکہ میں وہی جنتی بورا کتے مکہ میں کھلایا موچی مرضی یا مدینے میں وہی سرکار دے سلو کو پیر سید محمد آشکلی شاہ کے گھرایا موچی مرضی یا پیری تھا فرمائے تو چلے جو ماں سوا لکھا نبی کی لاؤڈا وارے اجو دل خوش کرے شریعا اللہ سے لاؤڈا وارے کی بتائیں تو آمین تو چاہو توڑو گلے آواز پیری تھا فرمائے تو چلے ماں سترت جن بیت المقدس کا مکہ حلیو اللہ تعالیٰ اعلان فرمائے ملائکہ اجی عبادت ورا عبادت چھڑیو رکو ورا رکو چھڑیو قیام ورا قیام چھڑیو سجدے ورا سجدو چھڑیو اجی عبادت چھڑے مجھو نبی تو جو نجی اطاعت کر بھیجی دستا گیر میں دل ٹھارے تو جائے دھڑل لانتن جی چیل بھیج دستا گیر بھنی چھڑے تھوڑا بڑے آواز تھوڑا بڑے آواز آئے آئے ناڑے آرن کرے بھیج دستا گیر واہ واہ بھیج دستا گیر کرن سلکم تھڑا وارا بھی تھنتا مجھے رہ برہ کامل اللہ جی پال ہکڑے لی انہوں سے آچوں پیا تا بابا سے رہ برہ جی ہکڑے گاڑی دے پی یہ گاڑی دے سڑا سا نگڑو چھوکرو انہوں جو بھیج دستگیر مرشدن فرمائے جیلانی دے سے انہوں کی خبر ہی کانا پائی ہوں دی رگو نارو دستگیر جو اے مصیبت تڑی گیا ناڑیا رڑ کرے ولی آواز تھوڑا تھوڑا ولی آواز اجی عبادت چھڑیو مجھو پری تو اچھے ملائکن چھو تو سوال لکھو نبی آیا اجی تیتا عبادت چھڑائی کو نویا اجی چھارا سا عبادت چھڑیو اجی اطاعت کہو تو انہوں ہی دیتیو ہی دیتیو دہنم جی زیارت کہو اتھی اتھی وجہو اتھو تم وہاں گروہ تھا کیلان چاہاں تو رہے گی ہاں بس آنے سے تبا جائے جے کہ تکیی بیا حتمتے کرے سبحان اللہ چاہو صحیح یہ تھا کیلان وے چاہاں بھلا جے کہ نہ تھا کیا ہوئے سبحان اللہ چاہو اجی عبادت چھڑیو چھا چھڑیو یا اللہ جو کو ناڈیا گالا ہے رحمت اسا چھولیو پرے چھتا چھا چھڑیو عبادت اور ہی واری چھا جو سائی ہر شئی اتھائی عبادت جے کو پوکھی دے سو لڑا دی نمازہ فرضہ انہ جو کوئی انکاری نہ تو تھی سکی پر یاد رکھی شن ابلیس چھلک سال عبادت کئی جن نبی پاک جو عدب نہ کئی چھلک ہی چھٹ گھڑی عبادت کروایا تھوڑا ہے
بلائے کتا چون رکو ار رکو چھڈیو کیا مورن کیا نہ چھڈیو سجدے ورن سجدو چھڈیو حیران کی ابیا کیا صحیح چھا کیو اللہ تعالی فرما استقبال کرے پیو سبحان اللہ یا تکلا سبحان اللہ بیڑے سڑے کی کرے رکھی جا گلاس پی چھ منظور صاحب سفا تیار ویٹا ہاں دعا کہ جلدی ہلو مدینے پاک وہ تیاری شریف